रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप ठीक होंगे। आज क्लास 8 के जियोग्राफ़ी से मैंने आज एक टॉपिक चूज़ किया है। टॉपिक का नाम है फैक्टर्स इन्फ्लुएंसिंग पॉपुलेशन चेंज। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारा जो टॉपिक है ह्यूमन रिसोर्सेस, और ह्यूमन रिसोर्स में मैंने आपको बताया कि जो पीपल होते हैं किसी भी कंट्री के, तो इनका इस कंट्री की प्रोग्रेस में कितना रोल बनता है। और इसके साथ साथ मैंने कुछ ऐसे भी रीजंस बताए कि जिनसे ये जो पॉपुलेशन हम देखते हैं वर्ल्ड में, तो ये अन इवन होती है। किसी मुल्क की आबादी ज़्यादा होती है, किसी की कम, या कहीं पर लोगों की तादाद ये जो आबादी होती है ज़्यादा होती है, कहीं पर कम। तो ये जो आबादी का तनासब हमने देखा। तो आज जो हमारा टॉपिक है कि ये जो हम आबादी, ये जो पॉपुलेशन में हम चेंज देखते हैं, इसके लिए भी कुछ फैक्टर्स रेस्पॉन्सिबल होते हैं कि जिनकी इन्फ्लुएंस से, जिनके असर से इस पॉपुलेशन के तनासब में हम तब्दीलियां देखते हैं। तो सबसे पहले हमारे लिए ये जानना ज़रूरी है कि पॉपुलेशन चेंज हम किसे कहते हैं। पॉपुलेशन चेंज, तो प्यारे बच्चों, पॉपुलेशन चेंज हम कहेंगे जब जो नंबर ऑफ़ पीपल होते हैं किसी ख़ास वक्त में, जब इनमें तब्दीली आती है, तो हम इसको पॉपुलेशन नाम कहते हैं। पॉपुलेशन चेंज हम इसको कहेंगे, यानी किसी जब लोगों की तादाद में किसी ख़ास वक्त के दौरान तब्दीली आ जाए, तो इसे हम पॉपुलेशन चेंज कहते हैं। इट रेफर्स टू द change in number of people during a specific time, during a specific time, तो इसे हम पॉपुलेशन चेंज कहेंगे। तो अब जो आज हमारा टॉपिक है, तो वो कि कुछ फैक्टर्स ऐसे हैं कि जो इस पॉपुलेशन चेंज को इन्फ्लुएंस करते हैं। यानी कि पॉपुलेशन चेंज उन फैक्टर्स, उन वजूहात की वजह से आते हैं, इस पॉपुलेशन में चेंज आते हैं। तो सबसे पहला जो फैक्टर यहाँ पर जिससे पॉपुलेशन यानी इसमें तब्दीली आती है, तो वो सबसे जो पहला वाला फैक्टर है वो बर्थ एंड डेथ रेट है। बर्थ एंड डेथ रेट, तो ये सबसे पहला फैक्टर है कि अगर हम देखेंगे बर्थ या किसी मुल्क में या किसी खिते में जो नई नवज़ायदा बच्चों की पैदाइश, या किसी मुल्क की आबादी से लोगों की डेथ, तो ये दो चीज़ें जो हैं पॉपुलेशन जो होती है उसमें तब्दीली आती है। तो ये सबसे पहला वाला फैक्टर है। अगर हम देखेंगे फॉर इंस्टेंस, अगर हम किसी कंट्री की जो हम देखेंगे, अगर इसमें एनुअल बर्थ रेट
اگر اس میں ہم دیکھیں گے فار ایگزامپل کسی ملک کی پاپولیشن 20 لاکھ ہے، 20 لاکھ، تو اگر اینولی اگر ہم دیکھیں گے اس میں اینولی اگر اس میں انکریز ہوتی ہے، یعنی لوگوں کی تعداد جو ہے، یعنی جو برتھ ریٹس وہ بڑھ جاتی ہے، تو فار انسٹنس اگر ہم دیکھیں گے 20,000 برتھس ایوری ایئر، اگر ہر سال اس ملک میں 20,000 بچے نئے پیدا ہوتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے یہ 20,000 جو ہے یہ اس 20 لاکھ میں ایڈ ہو جائیں گے، تو ہم دیکھیں گے کہ جو یہ آبادی کا جو تناسب ہے یہ بڑھتا رہتا ہے، تو اس سے پاپولیشن میں چینج آتی ہے، تو اس برتھ ریٹ سے پاپولیشن میں چینج آتی ہے۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں گے جو ڈیتھ ریٹ ہے، فار انسٹنس ہم یہی 20 لاکھ لیں گے کسی کنٹری کی ڈیتھ، اس کی پاپولیشن 20 لاکھ، تو اگر اس کنٹری میں جو ڈیتھس ہوتی ہے اینولی چاہے ہم دیکھیں گے، تو یہ ڈیتھس اگر ان میں ہوتی ہے اس کنٹری میں، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ پاپولیشن میں تبدیلی آتی ہے، یعنی یہ جو پاپولیشن تناسب ہے یہ تبدیل ہوتا رہتا ہے۔ اور دوسرا جو فیکٹر ہے وہ مائیگریشن ہے، یہ دوسرا فیکٹر ہے، اس سے بھی پاپولیشن کا جو یہ پاپولیشن میں آبادی میں تبدیلی آتی رہتی ہے، یہ دوسرا فیکٹر ہے۔ تو دوسرا جو سٹیپ ہے، جو دوسرا فیکٹر ہے جس سے پاپولیشن جو ہوتی ہے اس کے سائز میں یہ تبدیلی آتی ہے، تو وہ ہے مائیگریشن ہم کہتے ہیں موومنٹ آف پیپل فرام ون پلیس ٹو اندر، تو اس مائیگریشن میں ہم دیکھتے ہیں اس میں دو سب پارٹس ہم دیکھیں گے، اس میں دو قسمیں ہیں، ایک کو ہم کہتے ہیں امیگریشن، تو امیگریشن میں کیا ہوتا ہے، جو کسی ملک کو چھوڑتے ہیں، when people leave any country، جب لوگ کسی ملک کو چھوڑتے ہیں، یعنی اپنے ملک کو چھوڑ کر، اپنے شہر کو چھوڑ کر جب وہ دوسری جگہ جاتے ہیں تو اس کو ہم امیگریشن کہتے ہیں، یعنی کہ اس سے بھی اگر ہم دیکھیں گے کہ پاپولیشن کے سائز میں تبدیلی آتی ہے۔ دوسری ہے امیگریشن، when people arrive a country، جب لوگ کسی دوسرے ملک سے کسی ملک میں پناہ لیں، یعنی کہیں سے جب آئیں اور کسی ملک میں بس جائیں تو اس کو امیگریشن کہتے ہیں، تو اس سے بھی لوگوں کے پاپولیشن سائز میں تبدیلی آتی ہے۔ تو اسی طرح امیگریشن ہم کہتے ہیں جب لوگ کسی ملک کو چھوڑتے ہیں، تو اس کو تو ان دونوں جو فیکٹرز ہیں، تو اس سے کیا ہوتا ہے، پاپولیشن کی جو یہ سائز ہوتی ہے اس میں تبدیلی آتی ہے۔ تو یہ دو فیکٹرز تھے جو میں نے آپ کو آج، یہ ہمارا ٹاپک تھا، انشاءاللہ کل اور ایک ٹاپک لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہو جاؤں گا، اور اس امید کے ساتھ کہ آپ جو کچھ بھی آپ کو انفارمیشن ملتی ہے اس ویڈیو کے ذریعے سے، تو آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ باقی وسلام۔